अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज मैं एक बड़ा अहम पैगाम देने के लिए हाज़िर हुआ हूँ। आप सब जानते हैं कि पिछले चंद दिनों से सोशल मीडिया पे एक बहस छिड़ी हुई है। मौलवी आसफ जलाली, उसने जो पाक बीबी सईदा कायनात फातिमा ज़हरा सलावतुल्लाह अलैहा उनकी शान में जो बेअदबी की है, गुस्ताखी की है, उस हवाले से सारी कायनात के जो अहले बैत तहार के दर के जो मंगते हैं, जो गुलाम हैं, किसी भी मसलक से उनका अगर तो अल्लाह को वास्ता है तो वो इस पर बड़े दुखी भी हैं और उनको गुस्सा भी है और वो अपने अपने जज्बात का इजहार कर रहे हैं। तो मैंने पिछले लेक्चर में भी ये बात की थी कि किसी से गलती हो जाना ये कोई बड़ी बात नहीं होती, लेकिन अच्छे लोग वो होते हैं, आला लोग वो होते हैं जो अपनी गलती, अपनी खता पे शर्मिंदा होकर उससे रुजू करते हैं, उससे तौबा करते हैं। और जो अपनी गलती पे सारी दुनिया उनको कह रही हो कि तुम गलत हो, तुम गलत हो, एक नहीं, दो नहीं, 20 नहीं, 100 नहीं, लाखों लोग उस एक बंदे को कह रहे हो कि तू गलत है, तू गलत है, तो वो शैतान की तरह अकड़ जाए, रुजू ना करे, तौबा ना करे, इस्तिग़फ़ार ना करे, तो समझ लें कि अल्लाह ने उसको इस काबिल ही नहीं समझा कि उसकी तौबा भी कबूल कर ली जाए। अब मुझे जलाली साहब का एक वीडियो पहुंचा। कुछ दोस्त कहते हैं कि जिसने पाक बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की शान में गुस्ताखी और बेअदबी किया, आप उसको साहिब क्यों साथ कहते हैं? तो मैं कहता हूं चूंकि हमें अदब सिखाया गया है बड़ों का, लेकिन अदब उस वक्त तक मैं करता हूं जब तक कोई अहले बैत तहार का अदब करे। लेकिन अगर कोई अहले बैत तहार का अदब ना करे तो मैं तो उसके बड़ों का अदब भी नहीं करता। ठीक है, तो इस हवाले से मैं बात करना चाहता हूं कि आज मेरे एक दोस्त ने मुझे वीडियो भेजा, बजाय इसके कि सारे लोग कह रहे थे, इसके जो फॉलोवर है वो भी कह रहे थे, दीगर कुछ लोग भी कह रहे थे कि भाई आप उनके वजाहती बयान का इंतजार करें, आप थोड़ा सा वेट करें, जब उनका वजाहती बयान आ जाएगा उसके बाद आपने जो करना है आप करें। तो उनका वजाहती बयान क्या आया है? वही शैतान की सुन्नत पे अमल किया है। बजाय इसके कि वो रुजू करते, वो तौबा करते, इस्तिग़फ़ार करते, लोगों से माफी मांगते कि भाई जोश खताबत में या तकरीर के दौरान, स्पीच के दौरान बशरियत के पॉइंट ऑफ व्यू से मेरे मुंह से ये अल्फाज निकल गए, तो लिहाजा मैं इससे मादरत करता हूं, मेरी ये नीयत नहीं थी, मेरा ये इरादा नहीं था। बड़ी खूबसूरत बात थी, लेकिन उन्होंने आज फिर एक नया चैलेंज कर दिया, फलां आ जाए, फलां आ जाए, फलां आ जाए, कल तक का वक्त है, तुमको देता हूं मैं, ये करो, वो करो, इसका मफहूम बयान करो। बड़ी अजीब बात है भाई गुनाह आपने किया है, खता आपने की है, पाक बीबी पे जुबान दराजी आपने की है, तो जवाब हम दें? भाई जवाब तो आपको देना है, दलील आपको देनी है कि जो बात आपने की है, जो तशरीह आपने की है, जो मफहूम आपने निकाला है, उसके ज़ैल में किसी बड़े मुहद्दिस का, किसी मुफस्सिर का, किसी मुजद्दिद का, अकाबरीन में से यहां तक के पीर मेहर अली शाह रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रहमतुल्लाह तआला अलैह, उन्हीं का कोई कौल लेके आते कि भाई जो माना इससे मैंने अखज़ किया है मैं दलील देता हूं, या इससे पहले भी बेशुमार जो अहले सुन्नत के मुहद्दिसीन गुजरे हैं, जो मुजद्दिदीन गुजरे हैं, जो फुकहा गुजरे हैं, उन्होंने आयते ततहीर का यही माना लिया है जो मैं ले रहा हूं। लेकिन इसकी बजाय उन्होंने क्या किया है? फिर चैलेंज, फिर ये, फिर वो, फिर फलां, हाथ कान पे रख के राग लगाने वाले फलां, वो जिनके पास इल्म नहीं, जिनके पास नॉलेज नहीं। जलाली साहब आप सबसे बड़े जाहिल हैं, आपसे बड़ा जाहिल मैंने दुनिया में कोई देखा नहीं, आपसे बड़ा बेअदब और गुस्ताख मैंने दुनिया में कोई देखा नहीं है। और आप ये जो अकड़ गए हैं ना, ये आप नहीं अकड़े हुए, बल्कि अल्लाह तुमको सजा दे रहा है। अल्लाह ने तुमको इस काबिल ही नहीं समझा कि तू रुजू करे और तू तौबा करे और तेरी अल्लाह तौबा कबूल कर ले, क्योंकि जिसकी अल्लाह ने तौबा कबूल नहीं ना करनी होती
उसको शऊर ही नहीं देता कि उससे कोई खता हुई है। सूरह हुजरात में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने शुरू में ये बात फरमा दी है कि जो लोग मेरे मुस्तफ़ा की बारगाह में बेअदबी करते हैं, गुस्ताखी करते हैं, मेरे रसूल पर पहल करते हैं या आवाजें बुलंद करते हैं या इस तरह मेरे मुस्तफ़ा को टू बी फ्रैंक पुकारते हैं, बुलाते हैं, जिस तरह एक दूसरे को पुकारते और बुलाते हैं, ये गुनाह, ये उनकी बेअदबी। और उसके फौरन बाद अल्लाह ने पता क्या फरमाया? फरमाया अन तहबता आमालुकुम व अंतुम ला तशउरून। अगर तुमने मेरे मुस्तफ़ा की बारगाह में आवाजें बुलंद कर ली, इस तरह उनको पुकार लिया, मुखातिब कर लिया, पहल कर ली, तो तुम्हारे सारे अमाल ईमान समेत मैं हफ्त कर लूंगा, तबाह कर लूंगा, और तुम्हें इसका शऊर, इसकी खबर भी नहीं होने दूंगा। हालांकि अल्लाह कुरान में बार बार कहता है कि गुनाह करते हो तो मेरी बारगाह में आके तौबा करो, मैं तौबा कबूल करने वाला हूं। लेकिन इस मुकाम पे अल्लाह ने कहा भाई शऊर ही नहीं होने दूंगा। वो बंदा इसी अकड़ में, इसी ज़ौम में रहेगा, मुझसे बड़ा तो उलामा कोई नहीं, मुझसे बड़ा तो मुफ्ती कोई नहीं, मुझसे बड़ा तो अहले इल्म कोई नहीं, आओ मैं दिखाता हूं तुमको फरमान, आओ मैं दिखाता हूं तुमको हदीस। वो इसी मैं इफ बट अगर मगर में लगा रहेगा, उसे मैं ये समझ, उसे पता ही नहीं चलने दूंगा कि उसका बेड़ा गर्क हो चुका है। जलाली साहब, आपका बेड़ा गर्क हो चुका है। इसकी सबसे बड़ी दलील यह है कि आज का जो आपका बयान है, बजाय रुजू करने के, तौबा करने के कि भाई इतने बड़े अल्फाज मेरे मुंह से निकल गए, मैंने कहा कि जब वो फदक मांग रही थी तो खता पर थी, वो खता पर थी जब फदक मांग रही थी। भाई मेरी ये नीयत नहीं थी, मैं तौबा करता हूं और मैं माजरत करता हूं, ये था आपका हक बनता, लेकिन आप उसके आगे डट गए। आपको अभी भी समझ नहीं आई कि लानत लेने में आपने सारे अगले पिछले रिकॉर्ड तोड़ दिए, पहले नंबर पे आ गए आप सोशल मीडिया खोलें, जहां जो मर्जी साइट खोलें, जो मर्जी आईडी खोलें, आप ट्विटर खोल लें, फेसबुक खोल लें, व्हाट्सएप खोल लें, जो इंस्टाग्राम खोल लें, जो मर्जी आप ओपन करें, आगे जलाली साहब को लानते बरस रही हैं। अमेरिका से, शरक से, गरब से, कनाडा से, ऑस्ट्रेलिया से, अफ्रीका से, लंदन से, यूके से, दुबई से, इंडिया से, बांग्लादेश से, सारी दुनिया की लानते बरस रही हैं। अभी आपको समझ नहीं आई। वो हमारे एक फोक सिंगर होते थे मंसूर मलंगी, उनके बेटे, उन्होंने एक मनकबत पढ़ी हुई है, मैं बड़े शौक से सुनता हूं। वो कहते कि मौला तेरे दुश्मनाते बार बार लानता, बेशुमार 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 लानता। मुझे आप समझ आई है, आज समझ आई है कि लानते कैसे बरसती हैं। पूरी दुनिया की लानते बरस रही हैं, फिर भी आपको समझ नहीं आई। सारी दुनिया के मुसलमानों के दिल दुखाए आपने, उनके ईमान पे हमला किया, फिर भी आपको समझ नहीं आई। बजाय इसके कि आप रुजू करने के, तौबा करने के, आप आगे से डटे हुए। कल तक का टाइम देता हूं। किस चीज का टाइम देना है तुमने? तुमसे बड़ा जाहल मैंने दुनिया में कोई नहीं देखा। अगर तुम इस बात को परखना शुरू कर दोगे, फिर अगली बात जो है, इसने कहा ये मेरे सामने है तस्फिया मां बैन सुन्नी व शिया, जहां से इसने पढ़ा है, उसने कहा कि इसका कोई मफहूम बयान करे। वो मफहूम जो तूने निकाला है ना, मैं तुमसे एक सीधी सी बात करता हूं, ये पहरा मेरे सामने है, अगर तो इसका मफहूम वही बनता है जो तूने निकाला है। इस मौजू पर एक और दलील जो फरीक मुखालफ की तरफ से दी जाती है वो ये है कि अल्लाह ताला ने मौजूब आयत ततहीर अहले बैत अलैहिमुर्रज़मान को पाक गर्दाना है, लिहाजा सय्यदतुन निसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फदक का दावा करते हुए किसी नाजायज अमर की मुर्तकिब नहीं हो सकती। इस दलील का तफसीली जवाब आगे चलकर आयत ततहीर की फसल में दिया जाएगा। या इतना कह देना काफी है कि आयत ततहीर का मतलब हरगिज़ ये नहीं कि ये पाक रो मासूम है और उनसे किसी किस्म की भी खता सरजद होना नामुमकिन है। इसका मतलब ये है कि अगर बतकाज़ा बशरियत उनसे कोई खता सरजद भी हो तो वो अफो ततहीर इलाही में दाखिल होगी। सैयदतुन निसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की तहरीक और सिलसिला, ये अगला सफ़ा आ गया जो जलाली साहब ने दोनों बताए 46 और 47, हमको समझा दिया कि आयत यूसीकुमुल्लाहु फी औलादिकुम, यानी खुदा तुम्हारी औलाद के मुतल्लिक तुमको इरशाद फरमाता है कि एक लड़के का 2 लड़कियों के बराबर हिस्सा है। इसमें खिताब उम्मत की तरफ है और खुलफाए सलासा के अलावा अहले बैत पाक अलैहिमुर्रज़वान ने भी बाग फदक के
غیر مورث ہونے کو اپنے عمل سے ثابت کر دکھایا اور سارے عالم پر واضح ہو گیا کہ جناب سیدۃ النساء رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی بے وجہ بدعت الرسول ہونے کے ابدیت محضہ کی وارث ہیں اور اپنے والد ماجد علیہ السلام کی طرح ان کی عالی اور پاک شان بھی ملکیت کے دبا اور خدائی فیصلہ پر ناراضگی کے نقص سے منزہ اور پاک ہے۔ اب اس سے جو جلالی صاحب نے معنی اخذ کیا، جو مفہوم اخذ کیا کہ لہٰذا وہ خطا پر تھیں، ان کا فدق مانگنا یا مطالبہ کرنا یہ ان کی خطا تھی، جب فدق طلب کر رہی تھیں تو مانگ رہی تھیں تو خطا پر تھیں، لیکن بابا کی حدیث سنی تو سر تسلیم خم کر لیا۔ اس عبارت سے یہ معنی کسی طرح سے بھی اخذ نہیں ہوتا۔ اس مقام پہ پیر صاحب جو اہل سنت کا عقیدہ ہے، میرے علاوہ 1400 سال کی تاریخ میں اللہ کے فضل و کرم سے یہ سعادت بھی اس فقیر کو ملی ہے کہ میں نے قرآن و حدیث کے 4.5 گھنٹے دلائل دے کر یہ ثابت کر دیا ہے کہ یہ 14 بھی معصوم ہیں، انبیاء کرام بھی معصوم ہیں، جو اہل سنت کا عقیدہ ہے، جو جلالی صاحب بیان کرتے ہیں اور جو اس مقام پہ قبلہ مہر علی شاہ صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ آپ نے بھی یہی بیان کیا ہے۔ لیکن میں نے اس پر چونکہ یہ جو علم ہے، یہ جو نالج ہے، یہ جو تحقیق ہے، یہ کسی کی وراثت نہیں ہے، کوئی ٹھیکیدار نہیں ہے، میں نے قرآن سے اور اہل سنت کی امہات الکتب سے ثابت کی ہے۔ انشاءاللہ تعالی جلالی کے فتنے کے بعد میں اس کو بھی اپلوڈ کروا دوں گا، پورے دلائل دیے اور میں نے ثابت کیا کہ یہ 14 معصوم بھی ہیں اور منصوص من اللہ بھی ہیں، اور اس پر بھی بحث کیا کہ انبیاء کرام کیوں معصوم ہیں۔ وہ کہتے اس لیے کہ ان سے خطا کوئی سرزد نہیں ہو سکتی، اور میں نے قرآن مجید فرقان حمید سے بے شمار انبیاء کے احوال سنائے ہیں، ان کی سیرت پڑھی ہے، ان کے افعال کے تذکرے کیے ہیں قرآن سے ملا جی، مولوی جی، اور پھر احادیث مصطفیٰ سے ثابت کیا کہ 14 کے 14 معصوم ہیں۔ لیکن چونکہ اس پہ تو نے اعتراض کیا ہے پیر مہر علی شاہ صاحب سرکار پہ، لیکن اس لیے میں اپنی ذاتی تحقیق یہاں شامل نہیں کر رہا، صرف پیر صاحب کی بات کر رہا ہوں۔ اس مقام پہ پیر صاحب جواب دے رہے ہیں کہ جو لوگ کہتے ہیں، انہوں نے کہا کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ آیت تطہیر میں چونکہ پاک بی بی شامل ہے تو لہٰذا چونکہ وہ معصومہ ہے، تو اگر وہ معصومہ ہے تو وہ کیسے کسی ایسی چیز کا مطالبہ کر سکتی ہیں جس سے اللہ اور اللہ کے رسول نے روکا ہو۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ چونکہ جو آیت تطہیر والے ہیں، چونکہ معصوم صرف انبیاء ہوتے ہیں، یہ محفوظ ہوتے ہیں، تو لہٰذا اگر ان سے کوئی خطا سرزد ہو بھی جائے، اگر یہ نہیں کہ ہوئی، اگر ان سے اور ان سے کسی قسم کی بھی خطا سرزد ہونا ناممکن ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر بتقاضۂ بشریت ان سے کوئی اگر کا معنی ہونا نہیں ہوتا، اگر خطا سرزد بھی ہو تو وہ عفو تطہیر الہی میں داخل ہوگی۔ یعنی اس کا معنی ہرگز یہ نہیں کہ بی بی سے خطا ہو رہی ہے، بلکہ وہ اس کا جواب دے رہے ہیں اور آگے ان کو منزہ اور پاک ڈکلیئر کر رہے ہیں اس حوالے سے، اور یہ بھی ساتھ وہ بیان کر رہے ہیں کہ لہٰذا بی بی چونکہ آیت تطہیر میں شامل ہے، اس کا مصداق ہیں، تو لہٰذا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ اس پر ناراض ہو جاتی جو اللہ اور اللہ کے رسول کا حکم تھا۔ یہ وہ بیان کر رہے ہیں۔ میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ جو اہل سنت کا عقیدہ ہے کہ معصوم صرف انبیاء ہوتے ہیں، دوسرے محفوظ ہوتے ہیں، اس پر میں نے دلائل دیے ہیں، وہ چند دنوں بعد اپلوڈ کروں گا۔ میں نے 14 کو معصوم ثابت کیا ہے، لیکن میں اس وقت اپنا عقیدہ شامل نہیں کر رہا، میں اس وقت صرف پیر صاحب کی بات کروں جس پہ تو نے الزام لگایا ہے۔ اب میں ایک بات کرنا چاہتا ہوں، اگر اس کا مفہوم معاذ اللہ یہ بنتا ہے جو جلالی نے بڑا گرج کے اور آج بھی اس پہ ڈٹا ہوا ہے، جو اس نے بیان کیا ہے، یہ ساری عبارت پڑھ کے کیا کیا ہے کہ معاذ اللہ پاک بی بی جب فدق مانگ رہی تھی تو خطا پر تھی۔ ویسے تو جلالی صاحب
آپ گلے پھاڑ پھاڑ کے بڑا اچھل اچھڑ کے بڑا کود کود کے کہتے ہیں تم فلاں سے بڑے آ گئے ہو، تم اعلیٰ حضرت سے بڑے آ گئے ہو، تم میر علی شاہ سے بڑے آ گئے ہو، تم غلام رسول سعیدی سے بڑے آ گئے ہو، تم بخاری سے بڑے آ گئے ہو۔ تو میں پوچھتا ہوں تم سے کہ تم پیر مہر علی شاہ سے بڑے آ گئے ہو؟ اگر اس کا مفہوم وہی ہوتا جو جلالی صاحب آپ نے لیا ہے، ذرا کان میری طرف کریں، کہتے ہیں مجھے واٹس ایپ کریں، واٹس ایپ کا نمبر دیا، نالج اتنا ہے، ہوا ہمیں واٹس ایپ کریں، ادھر میں جواب دینے کے لیے بیٹھا ہوں۔ اگر اس کا وہی مفہوم ہوتا، وہی معنی ہوتا جو جلالی تو لے رہا ہے، تو پیر مہر علی شاہ سرکار رحمت اللہ تعالی علیہ وہ یہی مضمون اینڈ پہ لکھ دیتے۔ یہ سارا بیان کر کے نا تو اینڈ پہ لکھتے، وہ یہاں جو انہوں نے لکھا ہے کہ اپنے والد ماجد علیہ السلام کی طرح ان کی عالی اور پاک شان بھی ملکیت کے دبا اور خدائی فیصلہ پر ناراضگی کے نفس سے منزہ اور پاک ہے۔ نیچے لکھتے لہذا یہ بات ثابت ہو گئی کہ بی بی جب فتق مانگ رہی تھی تو خطا پر تھی، لیکن اپنے بابا کی حدیث سننے کے بعد انہوں نے سر تسلیم میں خم کر لیا۔ پیر صاحب نے نہیں لکھا، جلالی صاحب پیر صاحب نے نہیں لکھا۔ یا تو مجھے بتائیں کہ وہ پیر صاحب آپ کہہ رہے ہیں بھائی پیر مہر علی شاہ صاحب سے آپ بڑے آگے ہیں سنی، یہ کہہ رہے ہیں نا آپ اپنے خطاب میں، تو میں آپ سے پوچھتا ہوں آپ پیر مہر علی شاہ صاحب سے زیادہ عالم ہیں، زیادہ پڑھے لکھے ہیں، آپ میں نالج زیادہ ہے، آپ بڑے ہیں ان سے؟ اگر یہی معنی ہوتا تو ان کو لکھنے میں کیا پرابلم تھی، کیا اور محسوس کی انہوں نے، وہ نیچے لکھ دیتے، نہیں لکھا۔ اس کا مطلب ہے آیت تطہیر، جلالی صاحب آیت تطہیر کا جو معنی اور مفہوم آپ نے لیا ہے نا، آپ کے گلے میں وہ ہڈی پھنس چکی ہے کہ آپ نہ نگل سکتے ہیں نہ باہر پھینک سکتے ہیں، بلکہ وہ پنجابی میں کہتے ہیں نا منجی ٹھوکنا، میں اس طرح تمہاری منجی ٹھوک دوں گا کہ تیرے بڑے قبروں سے بھی نکل کے آ جائیں گے، رد نہیں کر سکیں، نہ تیرے چمچے کڑچے اور ڈھکن کر سکیں گے۔ میں پوچھتا ہوں وہ شیخ محمد کی طرح نہ کرو، وہ قرآن کی اپنی مرضی کی تشریح کرتا ہے اور اس کے ذیل میں کوئی دلیل نہیں دیتا۔ جو اس کا معنی تو نے نکالا ہے، جو جملے تو نے کہے ہیں کہ جب فتق مانگ رہی تھی تو خطاب پہ تھی، اس کے ذیل میں دلیل دو، دلیل تو نے دینی ہے، دلیل تو نے دینی ہے کہ یہ دیکھو میں دلیل دیتا ہوں کہ فلاں نے لکھا تھا کہ بی بی فتق مانگ رہی تھی تو خطاب پہ تھی، فلاں نے آیت تطہیر کے ذیل میں لکھا تھا۔ میں بتاتا ہوں کہ پیر مہر علی شاہ صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ انہوں نے بھی نہیں لکھا، اور اس سے پہلے 1400 سال تو کہہ رہے 1400 سال کی اہل سنت کا جو عقیدہ ہے، مجھے 1400 سال کے جو اہل سنت کا عقیدہ ہے اس میں بتا آیت تطہیر پہ ہمارے محدثین نے بحث کی ہے، اس پہ کلام کیا ہے، کسی ایک کا حوالہ مجھے دکھا دے کہ اس نے یہ جملے کہے آیت تطہیر کے ذیل میں کہ معاذ اللہ پاک بی بی فاطمہ الزہرا جب فتق کا مطالبہ کر رہی تھی تو خطا پہ تھی، کسی ایک کا حوالہ مجھے دکھا دو۔ میں بتاتا ہوں آیت تطہیر پہ امام بہقی نے الاعتقاد میں گفتگو کی ہے، جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 45 ہے۔ اسی طرح امام اماد الدین ابن کثیر نے اپنی تفسیر القرآن العظیم میں علامہ ابن تیمیہ کے شاگرد ہیں، جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 485 پہ اس پر گفتگو کی ہے۔ اس پہ امام مسلم نے اپنی صحیح میں اس پہ گفتگو کی ہے، جلد نمبر 3 ہے، حدیث کا نمبر 2408 ہے۔ امام احمد بن حنبل نے مسند میں جلد نمبر 4 حدیث کا نمبر 19265۔ امام ابن حبان نے اپنی صحیح میں جلد نمبر 1 حدیث کا نمبر 123 ہے۔ اس کے علاوہ امام بہقی نے سنن الکبریٰ میں جلد نمبر 2 حدیث کا نمبر 2679۔ امام ابن کثیر تفسیر القرآن العظیم جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 485۔ امام مسلم نے جلد نمبر 3 حدیث کا نمبر 2408۔ ابن کثیر نے دوبارہ جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 478 آیت تطہیر پہ گفتگو کی ہے، کلام کیا ہے۔ کسی ایک نے بھی نیچے یہ نہیں لکھا کہ پاک بی بی معاذ اللہ جب فتق مانگ رہی تھی تو وہ خطا پر تھی۔ اسی طرح آگے اس کو علامہ قرطبی نے اپنی جامع احکام القرآن میں جلد نمبر 14 صفحہ نمبر 184 پہ آیت تطہیر پہ گفتگو کی ہے۔ اسی طرح
امام نصفی نے مدارک التنزیل میں اس کی جلد نمبر 3 ہے صفحہ نمبر 304 میں آیت تطہیر پہ گفتگو کی ہے. اسی طرح علامہ زمخشری نے اپنی تفسیر کشاف میں جلد نمبر 3 ہے صفحہ نمبر 455، امام بیضاوی نے انوار التنزیل میں جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 375 میں آیت تطہیر پہ گفتگو کیا. امام بغوی نے معالم التنزیل میں جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 260 پہ آیت تطہیر پہ گفتگو کی ہے. امام بہقی نے سنن الکبریٰ میں جلد نمبر 2 حدیث کا نمبر 2683 اور الاعتقاد میں امام بہقی نے صفحہ نمبر 355، امام ابن عساکر نے اپنی تاریخ مدینہ و دمشق جلد نمبر 14 صفحہ نمبر 140، امام بغوی معالم التنزیل جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 560، علامہ فخر الدین رازی تفسیر الکبیر جلد نمبر 25 صفحہ نمبر 180، امام ابن جریر طبری جامع البیان فی تفسیر القرآن جلد نمبر 22 صفحہ نمبر 8 اور 9. اسی طرح امام جلال الدین سیوطی در منصور جلد نمبر 6 صفحہ نمبر 606، امام واحدی کی اسباب النزول جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 185. اسی طرح امام نیشا پوری کی تفسیر جلد نمبر 6 صفحہ نمبر 255، امام ابن حجر مکی کی سوائے کے مہر کا جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 325. اسی طرح امام محمد بن حنبل کی مسند جلد نمبر 6 صفحہ حدیث کا نمبر 26551، امام احمد بن حنبل کی فضائل صحابہ جلد نمبر 2 حدیث کا نمبر 994، امام طبرانی کے معجم الکبیر جلد نمبر 3 حدیث کا نمبر 2666 جلد نمبر 23 حدیث کا نمبر 773، امام سلبی کی الکشف والبیان جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 40، ابن عساکر کی تاریخ جلد نمبر 13 صفحہ نمبر 205، علامہ ابن تیمیہ کی منہاج السنہ جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 70، ابن کثیر کی تفسیر جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 455، علامہ قرطبی کی جامع احکام القرآن جلد نمبر 14 صفحہ نمبر 123. اس کے علاوہ امام ابو داؤد، امام نسائی، امام ترمذی، امام حاکم، امام قسطلانی، امام اسقلانی، امام سیوطی، امام بہقی، امام طبرانی، ملا علی قاری، اس کے علاوہ مجدد الافسانی، اس کے علاوہ محی الدین ابن اکبر، ابن عربی، اتنے ہمارے بڑے پہلی صدی سے لے کے آج تک اتنے ہمارے محدثین، مفسرین، مجددین، مورخین، صوفیاء، اولیاء، صلحاء، علماء وہ گزرے ہیں. مجھے کسی ایک کی دلیل دو، میں تیرا شاگرد، کہ اس نے یہ آیت تطہیر کے نیچے یہ معنی لیا ہو کہ پاک بی بی جب فدق کا مطالبہ کر رہی تھی تو خطا پہ تھی. تم نے کہا نا کل تک میں بتاؤں گا، تو کل تک ادھر ادھر اف بٹ، کبھی لاہور تو کبھی سیالکوٹ تو کبھی پنڈی تو کبھی ناروال نہ جانا، جو بکواس کی ہے وہ دکھانا. تو نے کہا کہ بی بی جب فتق مانگ رہی تھی تو خطا پر تھی، میں نے دائیں بائیں نہیں جانے دینا. جیسے ایک بندے سے میری بات ہو رہی تھی کہ حضور نور ہے، وہ کہتے نہیں بشر ہے، وہ بار بار کہتا ہے جی آنا بشر مثلکم. میں نے کہا بھائی بشریت کے تو ہم قائل ہیں، تو یہ بتا کہ حضور نور نہیں، تو یہ نہ بتانا کہ فلاں کا معنی کیا، فلاں کا معنی کیا. مجھے معنی یہ بتانا جو تو نے بکواس کی ہے کہ بی بی جب فدق مانگ رہی تھی تو خطا پہ تھی. کسی کا میں تمہیں کھلا چیلنج دیتا ہوں، جو مر گئے یا جو زندہ ہیں، کسی کا حوالہ دینا جنہوں نے 1400 سال کی تاریخ میں کسی ایک شخصیت نے پاک بی بی کے بارے میں یہ جملہ کہا ہو. پیر میر علی شاہ صاحب سمیت عبارت بھی میں نے پڑھ دی، کہیں سے بھی یہ معنی نہیں بنتا جو تو کہہ رہے. اگر یہ بنتا تو تو ان سے بڑا نہیں. وہ یہ لکھ دیتے، آرام سے لکھ دیتے کہ بھائی پاک بی بی معاذ اللہ چکے خطا پہ تھی، جب مانگ رہی تھی تو خطا پہ تھی، لیکن بعد میں جب حدیث سنی تو واپس چلی گئی. اور اگلی بات یہ ہے کہ کہتا ہے دلیل تم دو. بھائی دلیل تو تم نے دینی ہے. ادب کے کچھ تقاضے ہوتے ہیں. میں تمہیں ایک اور بات بتانے لگا ہوں، یہ تو انہوں نے لکھا ہی نہیں نا. پیر صاحب نے یہ 1400 سال کے ہمارے ائمہ نے کسی نے یہ جملہ نہیں لکھا کہ بی بی خطا پہ تھی، کیونکہ اتنی بڑی جسارت کوئی نہیں کر سکتا. ان کو پتہ ہے ہلاکت ہے، تباہی ہے. وہ تیرے جیسے نہیں تھے پیر صاحب، یا دیگر جو ہمارے ائمہ گزرے ہیں وہ تیرے جیسے نہیں تھے کہ جو منہ میں آئے وہی بک دے، سامنے دیکھے بھی نہ کہ ہستی کتنی بڑی ہے. اب اگلی بات جو میں کرنے لگا ہوں، اس پر تو کل پرسوں ترسوں جب کچھ اپنی لغویات بکے گا نا
तो फिर मैं तुझे खोल खोल के दिखाऊंगा, और अगर अपने बाप का होगा तो उसका जवाब जरूर देना, बुला लेना अपने दाएं बाएं अगले पिछलों को। अब तूने कहा भाई मैंने तो वो किताब पढ़ी है, तो किताब पढ़ने में क्या अर्थ है? अहले सुन्नत के एक बहुत बड़े हमारे बुजुर्ग हैं, उनकी मैंने किताब पढ़ी है, हालांकि उसमें ये जुमला नहीं लिखा तूने अपनी मर्जी का माना निकाला है, जो कुछ अंदर हो वही निकलता है। कोयला की दुकान हो तो वहां से हाथ ही काले होते हैं, ठीक है ना, जो अंदर हो वही निकलेगा ना। अंदर तेरे गलाजत है, हसद और बुग़्ज़ है अहले बैत अतहार का, यही माना कहता है। वो एक मलौना थी, यानी वो सैफी अली खान एडवोकेट को कह रहा है मलौना, यानी क्यों मलौना? उसने सिर्फ ये जुमला कहा, इसका भी अगर तेरे पास नॉलेज है ना तो वो यूट्यूब पे हर जगह पे उसका वो क्लिप वायरल है, ये भी साबित करना। उसने सिर्फ ये जुमला कहा था कि इंसाफ की बात हो रही थी, तो उसने कहा इस इंसाफ का जनाजा तो उस वक्त ही निकल गया था जब रसूलुल्लाह की बेटी को इंसाफ नहीं मिला, तो इस इंसाफ का तो खात्मा हो गया बस। ना उसने अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला का नाम लिया, ना उसको कहा कि वो खता पे थे, ना गाली, ना गलोच, ना सब्बो शितम, कुछ नहीं। तो तूने कहा वो मलौना, वो अबू बकर का नाम भी ना ले तो वो मलौना, और तू नाम लेके सीधा कह दे कि वो खता पे थी, तो तू लानती क्यों नहीं? सारी दुनिया की लानते तुम पे बरस नहीं रही, तू सबसे बड़ा लानती। तूने नाम लेके बीबी के बारे में कहा कि वो खता पे थी, उसने तो नाम भी नहीं लिया। और अगली बात जो तू कहता है मैंने किताब पढ़ के सुनाई, और तेरे चमचे कड़छे ढक्कन कहते हैं कि किताब पढ़ के सुनाई है, तो मैं तुमसे एक सवाल करूंगा आगे, बल्कि सवाल नहीं करूंगा, मैं खोल खोल के दिखाऊंगा, इसी बात पे फैसला कर लेते हैं। गल मुक गई जी, बुखारी पे कर लेते हैं, ये बुखारी पड़ी है मेरे पास, बुखारी पे फैसला कर लेते हैं। बुखारी कहते हैं कुरान के बाद इसका बड़ा दर्जा है। बुखारी से मैं, एक होती है अबारतुन नस, अबारतुन नस का मतलब होता है जो बात बिल्कुल अबारत से क्लियर हो जाए। फर्ज करें मैं कहता हूं कि इस वक्त रात है, ठीक हो गया, तो जब रात है तो इस पर अब इसके दलाइल देने की जरूरत नहीं कि रात है कि नहीं, सच बोलो, अबारतुन नस से पता चल रहा है, ठीक है। गीबत ना करो, माँ बाप का अदब करो, एहतराम करो, अबारतुन नस से बात क्लियर हो रही है। इसकी दलालत में या इसके मफहूम में जाने की जरूरत नहीं है। अब तू तो कह रहा है इसका मफहूम, अब मैं बुखारी से वो रवायात पढ़ के तुझे सुनाऊंगा जिसके मफहूम में जाने की जरूरत भी नहीं, सीधी मैं पढ़ूंगा और समझ आ जाएगी, और फिर मैं तुम्हें बताऊंगा कि ये गुस्ताखी और बेअदबी से बंदा बचता कैसे है। तू जो कहा कि भाई मैंने पढ़ दिया, जो लिखा है पढ़ देना, इसका मतलब है सामने शख्सियत का कोई रोल नहीं कि वो शख्सियत कैसी है, शख्सियत को देख के बात की जाती है। मौलवी जी तुम कहते हो मैं फलां से पढ़ के आया हूं, मैं ये हूं, मैं वो हूं, हमारे पास ये, तुम्हारे पास कुछ नहीं है, बिल्कुल जाहिल इंसान है। तुझे यही नहीं समझ कि जब बात की जाती है तो सामने वाली शख्सियत देख के की जाती है। हजरत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब से पूछा गया कि बड़े आप हैं कि हुजूर? तो हुजूर के चचा हैं, एज में तो बड़े थे, लेकिन अदब देखें, फरमाते हैं बड़े हुजूर ही हैं, मैं बस पैदा पहले हो गया था। अगर यह चीज नहीं, तूने कहा ना जो किताब में लिखा है वो बयान करने में कौन सी गुस्ताखी और बेअदबी है, मैंने तो वो बयान किया किताब से, मुझे क्यों ऐसा कहते हो, मुझे क्यों ऐसा कहते हो? तो वो किताब जो तूने बयान की है वो बुखारी से बड़ी नहीं है, तस्फिया मां बैन सुन्नी व शिया, मुस्लिम से बड़ी नहीं है, अबू दाऊद से बड़ी नहीं है, मुस्नद अहमद बिन हंबल से बड़ी नहीं है। मैं बुखारी पढ़ के सुनाऊंगा, मैं मुस्लिम पढ़ के सुनाऊंगा, और तुझे दिखाऊंगा कि भाग किधर भागता है। सीधी कैटेगोरिकली इबारतुन नस से मैं तुझे पढ़ के सुनाऊंगा कि सामने अगर शख्सियात का हया ना हो तो फिर दीन का मजाक बनता है कि नहीं? शख्सियात का हया करना पड़ता है। इसी बुखारी में रवायत दिखाऊंगा कि हुजूर अलैहिस्सलाम फरमाते मैं खुदकुशी करने जा रहा था, वही रुक गई। ऐसी रवायत, अब मैं कुछ नहीं बयान करना चाहता, मैं इंतजार कर रहा हूं कि कल तू क्या कहता है, फिर तुझे दिखाऊंगा। तूने कहा मैंने तो पढ़ा है, बस तूने पढ़ा है तो मैं दिखाऊंगा तुझे कि किताब से सिर्फ यही दलील काफी है कि किताब में लिखा है। किताब में तो बड़ा कुछ लिखा है, बड़ों का अदब होता है, बड़ों का एहतराम होता है, हया होता है। अगर किताब में लिखा ही काफी है तो फिर क्यों कहते हो कि फलां मसलक वाले जो हैं वो बेअदब हैं सहाबा के? वो तो वही सुना रहे हैं जो किताबों में लिखा है। फिर क्यों चीखते हो, फिर क्यों कहते हो फलां गुस्ताख हो गया, फलां बेअदब हो गया? भाई वो वही पढ़ रहे हैं जो लिखा है। अगर पढ़ने वाला, फर्ज करे मैं ये रवायत पढ़ के सुना रहा हूं, ये रवायत फर्ज करे मैं ये रवायत पढ़ के सुनाता हूं, तो मैं गुस्ताख हो जाता हूं, मैं रवायत पढ़ने वाला,
میں گستاخ ہو گیا، تو جس نے لکھی ہے وہ گستاخ کیوں نہیں جی؟ اگر روایت پڑھنے والا گستاخ ہو گیا تو جس نے روایت لکھی ہے وہ گستاخی سے کیسے بچ گیا مولوی جی؟ میں تمہیں بتاؤں گا کہ کتابوں سے صرف آ جائے تو پڑھ کے سنانے سے بندہ بری نہیں ہو جاتا. بڑی ہستیوں کا ادب ہوتا ہے، احترام ہوتا ہے، حیا ہوتی ہے، جو تجھے نصیب نہیں. جس طرح کی شخصیت ہو وہ دیکھ کے، چونکہ یہ انسان کا کلام ہے، اللہ کا کلام تو نہیں ہے نا، انسان کا کلام ہے، تو اس لیے انسان کا کلام پڑھ کے بڑی شخصیات پہ بھونکنا، بولنا، تان کرنا، یہ صرف جاہل اور گستاخ لوگ کر سکتے ہیں، اور کوئی پڑھا لکھا نہیں کر سکتا. اب میں تیرا انتظار کر رہا ہوں صرف اس بات پہ، تو نے جو جملہ کہا ہے میں بار بار ریپیٹ کر رہا ہوں، خطا پر تھی جب فتق مانگ رہی تھی تو خطا پر تھی. تو نے دلائل دینے ہیں اس جملے پہ، فتق پہ نہیں دینے کہ ابو بکر بھی حق پہ تھے، وہ بھی حق پہ تھے. یہ اہل سنت نے بڑوں نے بے شمار دفعہ لکھ دیا ہوا ہے اور کہہ دیا ہوا ہے. ہاں میرا اس پہ موقف الگ ہے، میں نے اس پہ بے شمار دلائل دی اہل سنت کی کتب سے اور بطول سچی ہیں. یہ اس طرح ثابت کیا ہے کہ کوئی مائی کا لال رد نہیں کر سکتا، اس طرح کیا ہے. لیکن یہ نہیں مجھے دلائل چاہیے، مجھے دلائل چاہیے جو تو نے بات کی ہے، وہ تو نے اپنی بات کی تائید میں مجھے بخاری سے دکھانا ہے. دیکھو بخاری نے لکھا ہے کہ بی بی معاذ اللہ خطا پہ تھی، مسلم سے ملا علی قاری سے، قاضی عیاض سے، ابو حنیفہ سے، امام شافعی سے، امام مالک سے، احمد بن حنبل سے، اماد الدین ابن کثیر سے یا ابن جوزی سے، غیر مقلد لوگوں کا بھی دکھا دو. لیکن یہ دکھانا ہے کہ بی بی خطا پہ تھی، باغ فتق نہیں سنانا. وہ جو اہل سنت لکھ گئے وہ ہر ایک نے پتا ہے، ہر ایک نے لکھا ہوا ہے، پتا ہوا ہے، پڑھا ہوا ہے. تو نے اپنی بات کرنی ہے اور تو کبھی بھی نہیں کر سکتا. اب میں زیادہ طویل نہیں کرنا چاہتا تھا، اسی پہ بات ختم کرتا ہوں. اب میں تیرا انتظار کروں گا کہ تو نے کہا نا کہ کل تک میں ٹائم دیتا ہوں ان کو، کل میں بتاؤں گا. اب تو نے کیا بتانا ہے، یہ نہ ہو کہ سوال گندم تو جواب چنا. بتانا ہے جو تو نے اس کی تشریح کر کے جملہ کہا ہے، جو مفہوم بیان کیا ہے، اس میں تائید دینی ہے. اس میں اکابرین کے تو نے اقوال جو ہے اس کو مینشن کرنا ہے، کوڈ کرنا ہے کہ یہ دیکھو جی انہوں نے بھی کہا تھا کہ بی بی خطا پہ تھی، فلاں نے بھی کہا تھا کہ بی بی خطا پہ تھی جب فتق مانگ رہی تھی، فلاں نے بھی کہا تھا. یا آیت تطہیر میں نے 20 ریفرنس دی ہیں، کسی کا دکھانا مجھے کہ آیت تطہیر کے ذیل میں کسی نے کہا کہ معاذ اللہ بی بی کا فتق مانگنا یہ ان کی خطا تھی. میں بس تمہارا انتظار کر رہا ہوں، پھر میں تمہیں کتابیں کھول کھول کے دکھاؤں گا. اور بھاگنا کدھر بھاگتی ہے، پھر میں نے یہ نہیں کرنے دینا کہ گستاخی ہو گئی، کہ بے ادبی ہو گئی. پھر میں نے بخاری سنانی ہے، تمہیں مسلم سنانی ہے، اور میں نے دائیں بائیں آئیں شائیں نہیں ہونے دینا. میں نے کہنا نا بھائی ادھر آ، اب کتاب میں لکھا ہے، ابھی بھی وقت ہے. یہ اپنی اکڑ ختم کر شیطان والی، جھک جا، جھک جا. اللہ اور اللہ کے رسول کی بارگاہ میں توبہ کر، بی بی کی بارگاہ میں توبہ کر. وما علیہ الا البلاغ المبین.